हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एफ उर्दू क्लासेस पर। तो आज हम पढ़ने वाले हैं बीए पार्ट सेकंड पेपर फर्स्ट की बुक के बारे में। हमारे जो चैप्टर छूट गए थे आज हम उनको कवर करेंगे। तो आज हम रशीद अहमद सिद्दीकी की तंज व मज़ाह निगारी के बारे में पढ़ेंगे। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इसे अपने दोस्तों में शेयर कर दें। उर्दू अदब ने आज तक जो तंज व मज़ाह निगार पैदा किए हैं, इनमें रशीद अहमद सिद्दीकी का कद सबसे बुलंद है। फ़िक्र की गहराई, असलूब की दिलचस्पी और तजुर्बे की वसीयत ने इन्हें वह बुलंद मकाम अता किया जो कम फ़नकारों को नसीब होता है। इन्होंने नस्फ़ सदी से भी ज़्यादा अरसे तक अपने कलम से उर्दू अदब की खिदमत की। इनका दायरा बहुत वसी था। इनका कलम जरखेज़ भी था और दर्द रेज़ भी। इन्होंने मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर लिखा और बहुत लिखा, लेकिन इनके कलम के असल जौहर तंज व ज़राफ़त में खेलते हैं। इन्हीं खसूसियात का जायज़ा जिन्होंने रशीद साहब के तंज व मज़ाह को लासानी और लाफ़ानी बना दिया हस्बे ज़ेल है। तंज व मज़ाह की आमेजिश। तंज व मज़ाह की आमेजिश रशीद अहमद सिद्दीकी की तहरीरों की बुनियादी खसूसियात है और इन दोनों का शेर व शक्र होना हर हाल में ज़रूरी है, क्योंकि मज़ाह के बग़ैर तंज की हैसियत सिर्फ दसनाम की सी है। रशीद अहमद की ज़राफ़त में जान बकौल आल अहमद सरवर तंज से ही आई है। रशीद अहमद ने सारी ज़िंदगी खल्क व मरूत से काम लिया। इनके तंज में ज़हरना की मरदम बेजारी और हकारत नहीं, एक तरह की सफ़क्त नज़र आती है। गेज़ व गज़ब और कीना परोरी इनके यहाँ नापीद है। दिल आज़ादी से इन्होंने हमेशा ग्रीज़ किया, लेकिन कोई इंसानी कमज़ोरी ऐसी नहीं जिसको इन्होंने नज़रअंदाज कर दिया हो, ख्वाह कितनी ही छोटी क्यों न हो, यानी कि ख्वाहिश कितनी ही छोटी क्यों ना हो। एक लम्हे को रखे उस पर नज़र डाली और तंज के साथ मुस्कुराए बगैर वह कभी आगे नहीं बढ़ते। तंज व मज़ाह का वसे दायरा, यानी कि तंज व मज़ाह का जो वसा दायरा है, यानी कितना फैला हुआ है, उसके बारे में है ये आगे। तंज व मज़ाह का दायरा वसा होना रशीद अहमद सिद्दीकी की अज़मत की दलील है। साहब आलिम थे, गौर फ़िक्र के आदी थे, इसलिए इनका दायरा कार बहुत वसा है। शेर व अदब, जद व जहद, आज़ादी, कौमी तहरीकात, तहजीब, तारीख़, साइंस, इनके अलावा मुख्तलिफ़ किस्म के अदारों और तरह तरह के अफराद सभी पर इन्होंने नज़र इजहार ख्याल किया है। जहाँ कोई ऐसा पहलू नज़र आया जिस पर हंसने या तंज करने की गुंजाइश हो, उसे कभी नज़रअंदाज नहीं किया। मुख्तलिफ़ अदारों, मुख्तलिफ़ जमातों और मुख्तलिफ़ पेशों से इनको गहरी वाक़ाफ़ियत थी। इनसे मुतल्लक़ अफराद की कोताहियाँ और कमज़ोरियाँ भी इनकी नज़र में थी, जो तंज व ज़राफ़त का निशाना बनने से न बच सके। मौलवी, लीडर, वकील, शायर, प्रोफेसर, आशिक, फ़लसफ़ी, फ़नकार कौन है जो इनके वार से बचा हो, यानी कि मौलवी, लीडर, वकील, शायर, प्रोफेसर और आशिक, फ़लसफ़ी, यानी कि इनके वार से नहीं बचा, यानी कि इन्होंने सबके ऊपर अपने तंज किए हैं। अगली खसूसियात है इनके फ़िक्र अंगेज़ी रशीद अहमद सिद्दीकी के तंज व मज़ाह का एक नुमाया वसफ़ है। इनकी हंसी फरहत बख्श होने के साथ फ़िक्र को बेदार भी करती है। समाज की नाहमवारियों और अफराद की ख़वाशतें इनके यहाँ इस तरह बेनकाब होती हैं कि इन्हें देखकर हंसने का मौका ही नहीं मिलता, बल्कि अबरत और गौर व फ़िक्र का सामना भी मुहैया होता है। प्रोफेसर मोहम्मद हुसैन का इरशाद दुरुस्त है कि
رشید احمد کے اسلوب کی بنیاد فکر پر ہے، یعنی کہ پروفیسر احمد ہے وہ انہوں نے رشید احمد صدیقی کے بارے میں بولا ہے کہ رشید احمد کے اسلوب کی بنیاد فکر پر ہے، محض جمالیاتی کیف لفظی شابداہ گری اور تفریح و مزاح پر نہیں، وہ پڑھنے والے تک نئی بصیرت پہنچنا چاہتے ہیں۔ اگلی خصوصیات ہے خالص ادبی اسلوب۔ خالص ادبی اسلوب رشید احمد صدیقی کے مضامین کی سب سے بڑی پہچان ہے۔ وہ ادب کے طالب علم تھے، ادب کے معلوم ہوئے ادبی کتابوں کا مطالعہ کیا، اپنے کلاسیکی سرمایہ کے علاوہ انگریزی مصنفوں سے فیض اٹھایا، یعنی جو انگریز جو مصنف تھے انہوں سے بھی انہوں نے فیض اٹھایا، یعنی کہ فائدہ اٹھایا۔ محمد حسین آزاد اور غالب و اقبال کو شعلِ راہ بنایا، آب حیات انہوں نے محنت سے پڑھی اور محبت سے طلب عالموں کو پڑھائی۔ غالب اور اقبال کے شعروں کو اپنے نثر میں بڑی فنکاری کے ساتھ استعمال کیا ہے، اقتباس ملا حضا کیجیے، یعنی کہ غالب اور اقبال کے جو شعر تھے انہوں نے اپنے فن میں بھی استعمال کیے ہیں، ان کا جو شعر انہوں نے استعمال کیا ہے وہ آگے ہیں۔ امراض کا احساس ہم اس وقت کرتے ہیں جب ہم ان میں مبتلا ہوتے ہیں، ورنہ بہت سے ایسے جراثیم ہیں جو صرف حقیقت منتظر ہے، لباس مزاج میں نہیں آتے۔ اگلی خصوصیات ان کی لفظ و خیال کی ہم آہنگی۔ بڑا فنکار وہ ہے جس کے یہاں لفظ اور خیال دونوں گھل مل کر ایک جان ہو جائے۔ رشید صاحب ایسے ہی فنکار ہیں، تاہم ہر ظرافت نگار کے یہاں ایسی مثالیں مل جاتی ہیں جن پر غور کرنے سے معلوم ہو جاتا ہے کہ ہماری ہنسی کا سبب لفظوں کا غیر معمولی استعمال ہے، یا وہ بات ہی ایسی ہے کہ لفظ کچھ بھی ہو مگر ہم ہنسے بغیر نہیں رہ سکتے۔ خیالی ندرت سے رشید احمد مزاح پیدا کرتے ہیں۔ بات صرف اتنی تھی کہ سب کے روپے میر منجوہ کے پاس تھے اور میر منجوہ سب گھر بھول آئے تھے، لیکن خود میر منجوہ سے اس کی تحقیقات کی گئی تو معلوم ہوا کہ روپے ان کے تھے اور بقیوں کے وعدے غلطی سے ساتھ چلے آئے تھے اور روپے گھر رہ گئے تھے۔ لفظ پر تو رشید احمد صدیقی کو ایسی قدرت حاصل ہے کہ اس معاملے میں ان کا ہم سر تلاش کرنا محال ہے۔ ظرافت یا شگفتگی پیدا کرنے میں اردو ادب کے ذخیرے سے پورا فائدہ اٹھاتے ہیں اور زیادہ ادبی وسائل سے مدد لیتے ہیں۔ پروفیسر محمد حسین کے بقول کے مطابق وہ ایسا پرایا بیان ڈھونڈ نکالتے ہیں جس میں ادب کی رنگینی کے اسلحہ خانوں سے مناسب ذرائع بختر بہم پہنچ سکے۔ حسب ضرورت اساتذہ شعر و معاشروں کا استعمال کرتے ہیں یا اس کے کسی ترکیب کو نثر میں بڑی خوبصورتی سے کھپا دیتے ہیں۔ غالب اور اقبال کے شعروں سے انہوں نے بہت فائدہ اٹھایا ہے۔ لفظوں اور ترکیب کے آہنگ پر وہ اتنی توجہ دیتے ہیں کہ پوری عبارت ایک مکمل سمفنی یا سنگیت بن جاتی ہے۔ اگلی خصوصیات ہے خواص کے فنکار۔ رشید احمد صدیقی کی یہاں گہرائی ہے، وہ ہلکے پھلکے فرحت بخش مضامین نہیں لکھتے، ان کے یہاں ایسے گہرائی ہے جہاں تک ہر ایک کی رسائی ممکن نہیں۔ جس قاری کا ادبی ذوق بہت نکھرا ہو، جس نے کلاسیکی ادب کو توجہ سے پڑھا ہو، تاریخ اور علوم پر جس کی گہری نظر ہو، وہی رشید احمد کے مضامین سے لطف اندوز ہو سکتا ہے۔ اگلی خصوصیات ہے علی گڑھ کی فضا۔ علی گڑھ کی فضا رشید احمد کی تحریروں میں اکثر موجود ہوتی ہے۔ مضامین رشید پر یہ اعتراض خاص طور پر کیا جاتا ہے، یہ ان کی خوبی بھی ہے اور خامی بھی، کہ اس کے بعد اور کوئی حسن ان کی نظر میں نہ جچا۔ وہ علی گڑھ سے باہر بھی گئے مگر جہاں بھی گئے اپنی علی گڑھ والی اینک پہنے رہے۔ رشید احمد صدیقی کے موضوعات کا دائرہ بہت وسیع ہے۔ دیہاتی ڈاکٹر، چار پائی وکیل، ارہر
کا کھیت وغیرہ ہے، ان کی مشہور تخلیقات ہے۔ ان کی ابتدائی تصنیف آصفتہ، بیانی، میری اور خندہ بہت مشہور ہے۔ ان کی طنز و ظرافت اعلیٰ درجے کی ہوتی ہے۔ تو یہ ہے رشید احمد صدیقی کی طنز و مزاح نگاری تھی۔ تو آپ کو ویڈیو کیسی لگی؟ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور اسے اپنے دوستوں میں شیئر کریں۔